آپ تمام معزز ساتھی حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انتہائی شارٹ نوٹس پہ آپ لوگ یہاں پہ آئے اور کوئٹہ کے حوالے سے، کوئٹہ کے مسائل کے حوالے سے، کوئٹہ کے عوام کے تقریر کے حوالے سے، جو آج ہم نے ایک مثال قائم کی ہے کہ آپ کے آپ دیکھ رہے ہیں دو ہمارے معزز ایم پی اے صاحبان پہلے سے کمیٹڈ تھے، ایک پنچپائی چلے گئے اور ہمارے نصیر شاہوانی صاحب پنجور میں ہمارے جو ششمائی دورے ہیں پارٹی کے، اس کے حوالے سے وہ پنجور کے لیے نکل گئے لیکن میٹنگ میں شرکت کے بعد نکلے، پریس کانفرنس کے لیے انہوں نے ہم ساتھیوں کو بھجوا دیا، لیکن آپ دیکھ رہے ہیں ہم 9 میں سے 7 ایم پی اے ابھی بھی آپ کے سامنے بیٹھے ہیں۔ یہ ہم میسج بھی اس حوالے سے کنوے کرنا چاہ رہے تھے کہ کوئٹہ کی تمام مشکلات، مسائل، تکالیف، ان کے حوالے سے مختلف سیاسی جماعتوں سے تعلق رکھتے ہوئے، مختلف نظریات کے حوالے سے، بلوچستان اسمبلی کے اندر بھی آدھے ہم یہاں پہ جو بیٹھے ہیں، ہم 7 میں سے 4 کا تعلق جو ہے وہ اپوزیشن جماعتوں سے ہیں، 3 ہمارے ساتھی جو ہے وہ ٹریجری بینچز پہ ہیں، لیکن ان تمام اپنے نظریاتی اختلافات، سیاسی اختلافات، حکومتی اسمبلی کے اندر کے جو اپوزیشن اور ٹریجری بینچز کے اختلافات، ان سب کو ہم نے بالا تاک رکھ کے اس شہر کے حوالے سے، یہ ہمارا مشترکہ گھر ہے، اس شہر اور اس شہر میں بسنے والے لوگوں کی تکالیف جو اس مائنس ٹمپریچر میں ہیں، ان کے حوالے سے ہم نے کہتے ہیں، بیسکلی ہم اپنے عوام کو بھی یہ میسج کنوے کرنا چاہ رہے تھے آج اس اسٹیج کی توسط سے، یہ ہمارا مشترکہ شہر ہے، اس کے لیے ہم سب نے مل کر سوچنا ہوگا، ان کی تکالیف اور مشکلات کا حل بھی ہم نے مل بیٹھ کر ہی ڈھونڈنا ہے۔ آج ہم نے جو یہ برف باری اور بارشوں کا ایک سلسلہ شروع ہوا، اس کے بعد سے آپ دوستوں نے آپ سب کیا ہوگا کہ کوئٹہ شہر میں ایک ساتھ ہی بجلی غائب، گیس غائب، جب بجلی نہیں ہوگی تو لامالا پانی بھی غائب، واٹر سپلائی ہماری نہیں چل رہی تھی، ان چیزوں کو باہر ہوتے ہوتے ایک ہفتہ جب برف کی مشکلات وہ تکالیف قدرت کی طرف سے وہ کم ہو گئی، لیکن بجلی آج دن تک پورے کوئٹہ شہر میں باہر نہیں ہو سکتی۔ اسی طرح گیس کے پریشر کے حوالے سے آج بھی آپ کوئٹہ شہر میں، آپ تمام کا تعلق ہمارے اس شہر سے، ہم سب ایک ہی گھر کے لوگ ہیں، آج بھی آپ دیکھ لیں کہ مکمل کوئٹہ شہر میں کہیں پہ بھی مکمل طور پہ گیس نہیں آیا۔ ابھی اس میٹنگ کے دوران بھی جب ہم ڈی سی آفس میں بیٹھے ہوئے تھے تو ڈی سی صاحب کے اپنے دفتر کی چرے بھی نہیں چل رہی، وہاں پہ بھی گیس نہیں، آخر اس گیس کو اچانک ہوا کہ یہ گیا کہاں پہ، کافی دلائل دیے گئے ہمیں، باقی چیزیں کی گئی، لیکن ہم صرف ہمارا ایک سادہ سا مطالبہ ہے کہ آئین کے اندر یہ پروویژن دی گئی ہے کہ جس صوبے سے بھی قدرتی گیس نکل رہے ہیں اس پہ پہلا حق اس صوبے کی ہے، سب سے پہلے اس صوبے کے آئین کا آرٹیکل 58 کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں کہ پہلے اس صوبے کی ضروریات کو پورا کرنے کے بعد آپ باقی جگہ جائیں، لیکن ہم بلوچستان کے ساتھ جو ایک سوتیلی ماں جیسا شروع دن سے روا رکھا گیا ہے کہ اس سردی میں سندھ اور پنجاب میں لوگ حسب ضرورت گیس استعمال کرتے ہیں، وہ اپنی ضروریات اس سے پورا کرتے ہیں، لیکن یہ ہمارے لیے سروائیول کا مسئلہ ہے، ہم زندہ رہنے کے لیے، اپنے بچوں کو زندہ رکھنے کے لیے ہیٹر جلاتے ہیں تاکہ ان کو ہم گھر رکھ سکیں اور اس سردی میں ان کو اموات سے بچا سکیں، ہم جو ہے سروائیول کے لیے گیس استعمال کرتے ہیں، لیکن اس کے باوجود آپ دیکھیں کہ پورے پاکستان میں جو شارٹ فال ہے اس کو پورا کرنے کے لیے انہوں نے ہمارا ہی کوٹا مزید کم کر دیا، جس میں اس سردیوں میں ہمیں گیس ان کو بڑھانے کے وہ مزید کہتے ہیں کہ وہ کم ہو گیا، اور پنجاب کی اور سندھ کی ضروریات یا کے پی کے اور آزاد کشمیر مظفر آباد کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے انہوں نے ہمارا کوٹا کاٹ کے ادھر کر دیا، اور یہاں پہ حالت یہ ہے کہ ہمارا کیپیٹل جو ہے کوئٹہ شہر، اس کو اگر گیس نہیں مل رہا تو کوئٹے سے جو آگے ہمارا نیٹ ورک گیا ہوا ہے ٹورڈز مستون کلاد، ان میں کہاں سے گیس ہوگا، اور یہیں سے پھر آگے ہمارا پشی زیارت، ان دو ڈسٹرکٹوں کو جو گیس ملا ہے تو ان میں کیا حالت ہوگی، اس کا اندازہ آپ لوگ بخوبی لگا سکتے ہیں، جو ہمارے کوئٹہ شہر کی حالت یہ ہے کہ سبب اس میں تو بالکل برا حال ہے، لیکن جو آرٹ آف دی سٹی ہے، جو شہری ہمارا کوئٹہ شہر کا عمومی شہر کا جو حصہ ہے، اس میں بھی گیس ناپید ہو چکا ہے، تو اس حوالے سے آج ہم نے ان کو کلیئر کٹ
یہ کہہ دیا کہ یہ گیس ہماری ہے, اس صوبے کی ملکیت ہے, پہلے اس صوبے کی ضروریات پوری ہوگی پھر اس کے بعد کہیں اور یہ گیس. اگر اس پہ انہوں نے ہمیں اتوار تک تو یقین دہانی کروائی ہے کہ اس ایشو کو ہم کسی حد تک ریزالو کر لیں گے, اتوار تک گیس بحال ہو جائے گا, کوئٹہ شہر کی مشکلات ہیں اس میں کمی آ جائے گی. ہم دوستوں کا یہ تمام ایچ ڈی پی کے ساتھی بیٹھے ہوئے ہیں, پشتونخوا ملی عوامی پارٹی کے دوست بیٹھے ہیں, جمعیت علماء اسلام کا پارلیمانی لیڈر بیٹھا ہوا ہے, پی ایم سی کا ایک ذمہ دار کی حیثیت سے میں آپ کے ساتھ مخاطب ہوں, اور پی ٹی آئی کے ہمارے ساتھی مبین خلجی صاحب بیٹھے ہوئے جن کا تعلق اس کوئٹہ شہر سے. پھر ہم نے ان کو ڈی سی صاحب کو بھی ہم نے کلا ملا کہا, ایم ڈی صاحب کو بھی ہم نے کہا, پھر ہمارے لوگ اور ہم ان کے ساتھ ہوں گے, ہم سڑکوں پہ نکلیں گے اور پھر ہم فیصلہ لے کر ہی واپس گھروں کو جائیں گے, یا پھر ہمارا گیس پار ہوگا یا پھر سوئی کا گیس بند ہوگا, ان دو میں سے پھر ایک کام ہوگا کہ ہماری ملکیت ہماری چیز سے پورا پاکستان استفادہ کرے اور ہم ہی رولتے رہے ہم ہی مرتے رہے. آپ نے دیکھا کہ پرسوں بھی ایک بچہ جو ہے وہ سردی کی وجہ سے جاں بحق ہوا, اس کی والدین اس بچے کی لاش کے ساتھ سڑکوں پہ آ کے عورتوں اور بچوں کے ساتھ آ کے روڈ پہ بیٹھ گئے. اگر اس حالت میں ہم لاشیں اٹھاتے رہے اور سڑکوں پہ بیٹھتے رہے پھر سوئی کی گیس کا اور اس سوئی صدر گیس کمپنی کی آفس کی بھی پھر ہمیں ضرورت نہیں ہے, ہم پھر سوئی سے گیس بند کر دیں گے, ہمیں نہیں ملے گا پھر کسی کو بھی نہیں ملے گا. یہ ہمارا مشترکہ فیصلہ ہے, ہم اس پہ جو ہے عمل درآمد بھی کریں گے, ہم اپنے لوگوں کو اس دکھ میں اس تکلیف میں مزید نہیں دیکھ سکتے اور نہ ہی ہم برداشت کریں گے کہ مزید ہم اس میں اپنے لوگوں کو جو ہے وہ ڈال دیں.